बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह। लब्बैक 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 या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ताजदार ख़त्म नबूवत जिंदाबाद। मोहतरम दोस्तों, मुफ्ती सैयद मुबशर रज़ा कादरी ख़त्म नबूवत फोरम का मुंतज़िम अल्लाह अर्ज़ कर रहा हूँ। आज हम आपको बताते हैं कि अल्लामा ख़ादम हुसैन रिज़वी दामाज़िलहुल आली की बढ़ती हुई मकबूलियत से सबसे ज़्यादा खारिश किसको हो रही है, उनके बारे में आपको थोड़ा सा तारुफ करवाना है। जनाब, तहरीक लब्बैक आगे बढ़ रही है और पाकिस्तान की एक नुमायां सियासी तहरीक मंजर आम पे आ रही है और दिन ब दिन मकबूलियत बढ़ रही है, तो दुश्मन भी काफ़ी पैदा हो रहे हैं, जिनमें से सबसे बड़ा दुश्मन कादियानी है, मरज़ई है। कादियानी और मरज़ई प्रोपोगंडा कर रहे हैं इस तहरीक को ख़त्म करने के लिए, क्योंकि ये अकीदा ख़त्म नबूवत के नाम पे ऊपर खड़ी हुई है और अकीदा ख़त्म नबूवत के सबसे बड़े दुश्मन कादियानी और मरज़ई और जमात अहमदिया कम्यूनिटी है। ये जो कल्ट है, ये जो ग्रोह है, ये फितना परवर ग्रोह मरज़इयों का, इनका काम ही ये होता है कि हर उस आवाज़ को बंद कर दिया जाए जो कि अकीदा ख़त्म नबूवत के मुतल्लक उठे। वो चाहे अल्लामा ख़ादम हुसैन रिज़वी हों या डॉक्टर अशरफ आसफ जलाली हों, वो चाहे शाह अमन नूरानी हों, चाहे पीर मेहर अली शाह हों, कोई भी ऐसी आवाज़ जो कि मिर्ज़ा गुलाम कादियानी को नंगा करने के लिए उठे, तो उस आवाज़ को ये बंद करते हैं और प्रोपोगंडा करते हैं और साजिशें करते हैं। और इन साजिशों को कई हमारे दोस्त समझ नहीं पाते और उनकी समझ में नहीं आता कि ये हो क्या रहा है, फिर तरह तरह के सवालात करते हैं। आइए जी, ये साजिश हम बेनकाब कर रहे हैं और ये साजिश काफ़ी दिनों से हो रही है, बल्कि काफ़ी महीनों से। तो मैं इग्नोर कर रहा था, मैंने कहा चले कोई मसला नहीं, लेकिन अभी पानी सर से ऊपर हो गया है, तो अब हमने सोचा कि इस साजिश को बेनकाब किया जाए। जनाब, एक कादियानी मुरब्बी है, ये उसका चैनल है और चैनल आपके सामने माइंड रोस्टर कादियानी मुरब्बी का नाम है। इस माइंड रोस्टर का थोड़ा सा तारुफ मैं करवाता चलूँ कि ये कादियानियों का जो मौजूदा खलीफा है, खलीफा मसरूर, ये उसकी तकरीर ये नज़र आ रही है आपको। कादियानी मरज़इयों का ये खलीफा, ये देखे, ये उसने अपलोड भी की है। मौजूदा खलीफा मसरूर, ये जिसका कादियानी मरज़ई डिश एंटीने के ऊपर खिताब सुनते हैं पूरी दुनिया में, तो इसकी जो बेटी है, इसके ऊपर ये जनाब पिछले दिनों आशिक हो गया था ये माइंड रोस्टर। असल इसका नाम सलीम मीर है, सलीम मीर उर्फ माइंड रोस्टर। तो ये सलीम मीर कादियानी मुरब्बी जो है, तो ये जनाब इसको भगा के ले गया खलीफा मसरूर की बेटी को, और इन लोगों ने बड़ा छुपाया, बड़ा इसको जनाब छुपाने की कोशिश की, लेकिन ये खबरें फिर छुपी तो नहीं ना रहती। वो जिस तरीके से बशीरुद्दीन महमूद ने अपनी बेटी के साथ ज़ना किया था, उसने भी बड़ा छुपाने की कोशिश की थी। ये मरज़इयों का जो खलीफा था, दूसरा खलीफा, और मिर्ज़ा गुलाम कादियानी का बेटा, तो उसने जब अपनी बेटी के साथ ज़ना किया, मुंह काला किया, तो वो छुपने वाली चीज़ तो नहीं थी, तो वो भी मंजर आम पे आ गई। तो इसी तरीके से ये मीर जो है ना, सलीम मीर, इसने भी ये जो एक गंदी हरकत की और एक शरीफ इंसान कादियानी मरज़ई खलीफा मसरूर की बेटी को जो ना जनाब वो भगा के ले गया। तो बहरहाल अभी सुना है कि शादी कर ली है, ये तो अब पता नहीं, मीर रोस्टर ही बताएगा इसके मुतल्लक। तो इस बंदा, ये गंदी जहनीत का आदमी, ये गंदा कादियानी मुरब्बी, कादियानी मौलवी, तो जनाब इसका काम ये है कि जो भी ऐसी आवाज़ जो कि मिर्ज़ा गुलाम कादियानी के ख़िलाफ़ जाती हो, तो उसके ऊपर ये साजिश करता है। इसने अल्लामा ख़ादम हुसैन रिज़वी दामाज़िलहुल आली, इनके पर्सनल फ़ोन के ऊपर इसने फ़ोन किया और फ़ोन करके इसने उनको जनाब गंदी गंदी गालियाँ दी और बहुत डिस्टर्ब किया इस बुजुर्ग शख्सियत को, शेखुल हदीस को, जो कि एक उस्ताजुल उलमा हैं और एक अजीम रूहानी शख्सियत है पूरी दुनिया के मुसलमानों की, अल्हम्दुलिल्लाह।
اور ان کی مقبولیت سر عام ہے، ساری دنیا جانتی ہے الحمدللہ، کوئی تعارف کی محتاج نہیں یہ شخصیت۔ تو بہرحال پروپیگنڈا ہو رہا ہے، بہت پروپیگنڈا ہو رہا ہے ان کے بارے میں۔ تو ان کو جناب مشہور کیا گیا کہ یہ جی گالیاں بہت دیتے ہیں، اور گالیوں کے اوپر جو ان کو اشتعال دیا وہ کس نے دیا؟ وہ مرزائیوں نے اور قادیانیوں نے۔ قادیانیوں نے ان کو جناب اتنی گندی گندی گالیاں دی، اتنی گندی گندی گالیاں دی، اور قادیانی مرزئی مربی سلیم میر جو کہ جناب جوائی کہیں گے، جوائی پنجابی میں جوائی کہتے ہیں شاید، یہ قادیانی مرزئی خلیفہ مسرور کا، تو ان مرزئیوں کے جوائی نے جناب گالیاں دی، اور نمبر جو استعمال کیا وہ نمبر بھی ہم آپ کو دکھا دیتے ہیں کس نمبر سے کال آئی تھی۔ جی دوستو، یہ واٹس ایپ کا میں نے اوپن کیا، یہ نمبر آپ کو نظر آ رہا ہے، یہ ہے نمبر جناب، اس نمبر پر سے کال آئی، اور یہ پرسنل نمبر ہے قادیانی مربی مرزئیوں کا جو جوائی ہے، خلیفہ مسرور کا جو جوائی ہے، اس کا یہ پرسنل نمبر ہے۔ اس نمبر سے کال آتی ہے، اور یہ کال جو آتی ہے وہ ذرا سنیں، اور جو بولنے والا ہے اس کا انداز بیان سنیں، اور وہ کس قسم کی جناب بدتمیزی کر رہا ہے اور اپنے مرزئیوں کی گھریلو زبان استعمال کر رہا ہے قادیانی مرزئی۔ ذرا سنیں، توجہ سے سنیے گا۔ السلام علیکم جی، دیکھیے جی نہیں میں نہیں دیکھتا، میں یہ 414 نمبر کا تھا جی، 21 نمبر کی ہے جی۔ پہلے گالیاں دی اس نے، اس مربی نے گالیاں دینے کے بعد تنگ کیا، بار بار ڈسٹرب کیا۔ اب استاد ہیں، وہ بیمار ہیں، وہ دھرنے کے اندر وہ شیلنگ بہت زیادہ ہوئی تھی تو اس کا انفیکشن بھی ہو گیا، استاد صاحب بیمار ہیں، تو جناب من ان کو تنگ کر کے بار بار کے اب استاد صاحب اس کو کہہ رہے ہیں کہ بھائی تم کیا چاہتے ہو؟ اب کوئی بات نہیں کی، کوئی ایسی بات کی نہیں استاد صاحب نے۔ آگے اس بندے کا اب کلام سنیے گا۔ جی لنگڑا صاحب سن رہے ہیں دوستو آپ، اور لنگڑا صاحب اسی پوچھنا چاہتے ہیں، یہ ہے زبان قادیانی مربیوں کی، اور یہ ہے زبان، اور آگے سے بندہ کیا جواب دے گا آپ خود اندازہ کر سکتے ہیں۔ دوبارہ سن لیں۔ جی اے لنگڑا صاحب اسی پوچھنا چاہتے ہیں تہاڈی علمیت کی ہے۔ یہ ایک قادیانی سوال کر رہا ہے کہ لنگڑا صاحب اسی پوچھنا چاہتے ہیں تہاڈی علمیت کی ہے۔ دوستو آپ فیصلہ خود کریے گا، خود دیکھ لیں آپ یہ کیا ہو رہا ہے۔ دوبارہ سن لیں۔ جی اب اس شخص کی یہ جو کال سن کر آپ کیا جواب دیں گے وہ اب کمنٹ کر دیجئے گا۔ میں اگلی کال نہیں سناتا آپ کو، یہ کال اگر آپ کو آتی ہے تو آپ کو کوئی گالی دے کے یہ کہتا ہے تو جناب اس کا جواب آپ کیا دیں گے وہ آپ کمنٹ کر دیجئے گا۔ بہت شکریہ۔ یہ چونکہ ویڈیو بڑی وائرل ہوئی ہے تو اس کے اوپر ہم نے سوچا کہ تھوڑا سا تبصرہ کر دیا جائے اور دوستوں کو مطلع کر دیا جائے اور بتایا جائے کہ یہ مائنڈ روسٹر گندا انسان ہے، یہ قادیانی مرزئی خلیفہ مسرور احمد کی بیٹی کو لے کے بھاگا ہے یہ، اور گندا انسان ہے، بہت گندا ہے، لیکن مرزئی ہیں، گند کو جیب میں رکھتے ہیں، تو پھر بھی ان مرزئیوں نے اس کو اپنے چینل کے اوپر رکھا ہوا ہے، اپنے ساتھ رکھا ہوا ہے، اپنے کلٹ میں رکھا ہوا ہے۔ بہرحال خوشی ہے مرزئیوں کی، تو یہ مرزئیوں کی قادیانیوں کی سازشوں سے باخبر ہیں۔ یہ جو گالی مولوی خادم گالیاں بڑی دیتا ہے، یہ سب سے زیادہ یہ جو شور مچا رہے ہیں یہ مرزئی مچا رہے ہیں۔ اس کی وجہ مرکزی یہی ہے کہ عقیدہ ختم نبوت کے اوپر بولتے ہیں خادم صاحب رضوی، اور اس آواز کو دبانا چاہتے ہیں۔ یہ آواز دبنے والی نہیں ہے، خلیفہ مسرور یہ آواز دبنے والی نہیں ہے۔
مرزئی نوازو یہ آواز دبنے والی نہیں ہے. اے مرزئی نواز حکومت اور حکومت کے کڑچے چمچے جو ہیں سن لیں، یہ آواز دبنے والی نہیں ہے اللہ کے حکم سے. 2018 آ رہا ہے، دیکھنا کیا بنتا ہے انشاءاللہ. لبیک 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 یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. دوستو ہمارے چینل ختم نبوت ٹائمز کو آپ سبسکرائب کریں اور ہماری ویڈیوز کو شیئر کیا کریں، لائک کیا کریں، کمنٹ کیا کریں لازمی طور پہ. اور آپ سے گزارش ہے کہ ہمارا یہ جو گروپ ہے قادیانی مناظرہ گروپ، اس کو بھی خود جوائن کریں اور اپنے دوستوں کو بھی اس میں ایڈ کریں. ہمارے ختم نبوت فورم کی ٹیم کے ساتھ آپ مسلسل قدمے درمے سخرے ہر اعتبار سے معاون رہیں. اللہ تعالیٰ آپ کو سلامت رکھے. بہت شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.